अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हॉरर उर्दू पॉइंट के साथ मैं हाजिर हूँ। चलिए सुनते हैं कि आगे नागिन में क्या हुआ। नहीं मलका आलिया, लेकिन मलका आलिया, योरका ने कहा, कम से कम मुझे आप खतरे की बाबत जरूर बताएं कि किस किस्म का है, किसकी तरफ से खतरा है, कब खतरा है। देखो सालार, मलका ने हशमगी नजरों से उसे घूरा। जितनी बात कही जाए बस इस पर अमल किया जाए। लेकिन मलका फिरौना, अगर मुझे खतरे के मुतालिक कुछ अशारे बता देती तो हिफाजती इकदाम में मुझे आसानी होगी। वैसे भी दाई से पेट और हकीम से बीमारी छुपानी नहीं चाहिए। जब बताने का मौका आएगा तो पहले तुम्हें ही बताऊंगी। फिलहाल जितना कहा है उस पर अमल किया जाए। सलाम्बू कदरे गुस्से से बोली। बेहतर मलका फिरौना। सालार रुकू के अंदाज में झुका और कॉर्नश बजा लाते हुए एड़ियों पर घुमा और जूतों की धमक पैदा करता हुआ पलट गया। सलार के जाते ही मलका गहरी सोचों में गुम हो गई। इसी तरह काफी देर गुजर गई। चंद कनीजों और गुलामों के सिवा वहां कोई और मौजूद न था। अचानक एक पहरेदार अंदर आया और झुककर कॉर्नश बजा लाकर अर्ज की के वली अहद फिरौना शिप शिपू मिलने आई हैं। मलका ने सर हिलाकर उसे अंदर भेजने को कहा तो चंद लम्हों के बाद शिप शिपू चेहरे पर कमसिनी के बावजूद एतमाद और मतानत लिए अंदर दाखिल हुई और तमाम कनीजों गुलामों को बाहर जाने का हुक्म दिया। तहलिया के बाद अपनी माँ सलाम्बू से मुखातिब हुई। ए अजीम माँ फिरौना, मिस्र में महसूस कर रही हूँ कि मेरा मंगेतर मरफा कुछ दिनों से मेरे से खिंचा खिंचा रहता है। बुलाऊं तो कोई बहाना कर देता है और अगर आ जाए तो मुझसे बात मोहतात अंदाज में करता है, जैसे उसे किसी का खौफ हो। मामूली आहट पर भी चौंक चौंक कर उठता है, जैसे उसे किसी अफरीद की अचानक आमद का शुबा हो। मलका सोचते हुए बोली, ठीक है, इसके पीछे 2 जासूस कनीजे मुस्तकिल मामूर कर दो जो इससे मिलने वाली हर शख्सियत पर कड़ी निगाह रख सके। अभी दोनों माँ बेटी बातें कर रही थी कि हामून जादूगर आ गया। इसके चेहरे पर भी तफक्कुरात के साए लहरा रहे थे। क्या बात है हामून? मलका ने संजीदगी से पूछा। तुम कुछ परेशान नजर आते हो। हाँ मलका आलिया, अदीना कैद से फरार हो गई। क्या? मलका अपनी जगह खड़ी हो गई। तो तुम इसका पीछा करो और पकड़ कर लाओ। जरूर करूंगा मलका, बल्कि मैंने इस पर पूरी निगाह रखी हुई है, मगर मसला ये है कि वो अब अकेली नहीं है, इसके साथ शिमाला देवी और शकुंतला हैं। शकुंतला ये वही तो नहीं जिसने पहले भी हमारी ख्वाबगाह तक रसाई हासिल की थी? बिल्कुल, वो शेष नागन है और बेमिसाल जादूगरनी भी है। हुस्न का चलता फिरता अजूबा भी। ये कई हजार साल दूर से यहाँ आई है और कई कामों के अलावा सामरी को रिहाई दिलवाना भी इसके कामों में शामिल है। शिमाला का नाम भी सुना हुआ लगता है। मलका कुछ सोचते हुए बोली। जी हाँ मलका आलिया, शिमाला इससे कबल सामरी के साथ यहाँ आई थी। ये आज से 150 बरस कबल का वाकया है। इस बार शकुंतला के साथ आई है। शकुंतला कहने को तो सामरी की शागिर्द है, मगर हसीना कताला और आफत की परकाला है। सामरी भी इससे कई बार शिकस्त खा चुका है। हामून, तुम कुछ डरे डरे हुए लगते हो शकुंतला से। ऐसी कोई बात नहीं, मगर मुश्किल पैदा हो सकती है। अगर शकुंतला सामरी को आजाद करवाने में कामयाब हो गई फिर इन सबसे मुकाबला मुश्किल हो जाएगा। फिर अब क्या किया जाए? मलका ने सवालिया नजरों से हामून को देखते हुए कहा। मेरे मौकलों की इतला के मुताबिक अब शकुंतला मौत की वादी की तरफ अपना सफर शुरू किया ही चाहती है। फिर सोचते क्या हो, जल्दी से अपने गुरु को साथ लेकर इसका पीछा करो। लेकिन एक मसला और भी है मलका लिया, हामून मानी खेज अंदाज में बोला। वो क्या? ये ना हो कि मैं शकुंतला, शिमाला और अदीना के पीछे जाऊं और पीछे से आपका तख्ता उलट दिया जाए। मलका को इस अचानक खबर से करंट सा लगा और वो बेताबी से अपनी जगह पर खड़ी हो गई। शिप शिपू के लिए भी खबर क्यामत से कम न थी। जी हाँ, मरफा और आपका मशीर खास मिकाल शकुंतला के जेर असर हो चुके हैं और नफस नया फिरौन बनने की तैयारियां कर रहा है। इनकी ये जुर्रत, मैं अभी इनकी खालों में भुस भरवाती हूँ। किस किस की खाल उतरवाएंगी मलका आलिया? वली अहद फिरौना के मंगेतर की, या अपने बेटे नफस की, या मुशीर खास मिकाल की, या सिपा सलार योरका की, जिससे आज रात शकुंतला मुलाकात करके उसे अपने हुस्न के जाल में फंसाने की कोशिश करेगी? मलका गहरी सोच में गुम हो गई। खासी देर सोचों में गुम रहने के बाद सर उठाया और फिर बोली, फिर क्या किया जाए हामून? मैं आज रात अपने गुरु से मुलाकात करके आइंदा का लाए अमल तय करता हूँ। चलो ठीक है, तुम अपने तई कुछ करो और मैं अपने तौर पर कुछ करती हूँ। शकुंतला, अदीना और शिमाला सेहरा के बीचों बीच एक पुराने एहराम के टूटे फूटे तहखाने में बैठी आइंदा का प्रोग्राम तरतीब दे रही थी। लेकिन बैठने से कबल शकुंतला ने अपने गुलाम जिन्नात को चौकन्ना होकर पहरे पर ममूर कर दिया था कि चारों तरफ बगौर निगाह रखें और जैसे ही किसी खतरे की बू मिले फौरन मुझे मुतला करें। इसके बावजूद शकुंतला ने अपने गिर्द एक तिलस्मी हिसार खींच लिया था। इस हिसार को पार करने वाली हर ताकत जलकर भस्म हो सकती थी, तावक्ते के हिसार का तोड़ न कर ले। अब क्या किया जाए? जिन्नात ने खबर दी है कि हामून जादूगर हमारे मंसूबे से आगाह हो चुका है। अदीना शकुंतला को देखकर कहा तो शकुंतला हंस दी और फहर से कहने लगी, तो पगली है अदीना, हामून जैसे मेरे दाएं बाएं जेबों में पड़े रहते हैं। जिस मंसूबे का इसे पता चला है, इस मंसूबे पर मैं अमल करूंगी तो ना। शकुंतला के दांत खाने के और दिखाने के और हैं। मैं हामून और मलका के इस पहलू पर वार करूंगी जो पिलपला भी होगा और कमजोर तरीन भी।
اب ہم یہاں سے جدا ہوں گی اور الگ الگ اپنا سفر شروع کریں گی۔ ادینا تم اور شمالا اکٹھی ہوں گی اور میں اکیلی۔ تم دونوں محل کے خفیہ راستوں سے اندر گھسو گی اور دونوں بے یک وقت جا کر ملکہ سلامبو کی خوابگاہ میں جا کر پھر اکٹھی ہو جاؤ گی اور میں سامری کی طرف موت کی وادی میں جاؤں گی۔ تم دونوں کوشش کرنا کہ ملکہ سلامبو کو قتل کر دو۔ اگر اس میں ناکامی ہو تو آگ اور پتھروں کی بارش کر کے محل کی اینٹ سے اینٹ بجا کر افراتفری پیدا کر دو۔ ہامون کا دھیان تمہاری طرف ہوگا تو میں آسانی سے سامری تک پہنچ جاؤں گی۔ لڑکی والا جن میرے ساتھ ہوگا اور باقی تینوں جنات ساتھ ساتھ تمہاری مدد بھی کریں گے اور تمہاری حفاظت بھی۔ کئی دن بلکہ ہفتے گزر گئے۔ شکنتلا جانتی تھی کہ ہامون لومڑی سے زیادہ چالاک ہے، اس لیے جان بوجھ کر اس نے پہلے یہ پروگرام بنایا کہ وہ سپہ سالار کے پاس جائے گی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ خبر ہامون اور پھر ملکہ سلامبو تک پہنچ جائے گی۔ اس دوران شکنتلا ایک اور پہلو سے حملہ کرنے کا سوچ چکی تھی۔ وہ راتوں رات موت کی وادی پہنچ جانا چاہتی تھی۔ ادین اور شمالا کو خفیہ راستوں کا سمجھا کر وہ خود اس وقت فشکل جن کی رہنمائی میں جنوب مشرق کی طرف اڑی جا رہی تھی۔ آدھی رات گزر چکی تھی۔ اب ریت والا صحرا ختم ہو رہا تھا، بلکہ ہر طرف چھوٹے موٹے ٹیلے اور پتھریلی چٹانیں دکھائی دے رہی تھی۔ فکال جن اس کے پہلو سے لگا اڑ رہا تھا، وہ اس کے ساتھ رہنے پر مجبور تھا۔ کافی دیر گزر گئی۔ اب چٹانیں پہاڑوں کا روپ دھارنے لگی تھیں۔ آہستہ آہستہ پہاڑوں کی بلندی بھی بڑھ رہی تھی۔ جوں جوں شکنتلا موت کی وادی کے نزدیک ہو رہی تھی، پہاڑوں کی چوٹیاں بلند سے بلند ہونے لگی۔ مجبوراً شکنتلا کو بھی اپنی بلندی زیادہ کرنا پڑی اور پھر یہ سلسلہ طویل ہوتا گیا۔ شکنتلا جو ہی اپنی بلندی زیادہ کرتی اور تھوڑا سا آگے بڑھتی تو مزید بلند چوٹیاں اس کے راہ کی دیوار پر کھڑی ہوتی۔ شکنتلا نے پہلے تو پرواہ نہ، مگر جب یہ سلسلہ خطرناک حد تک بڑھا تو شکنتلا نے ایک نظر نیچے دیکھا تو چکرا کرے گی۔ وہ زمین سے بہت زیادہ اونچائی پر تھی، جہاں سے ٹھنڈک کا احساس بھی بڑھ رہا تھا۔ وہ جن سے کچھ کہنا ہی چاہتی تھی کہ فشکل بول اٹھا، میری آقا، ہم وادی کی موت کے قریب آ چکے ہیں۔ میری آقا، ہم وادی موت کے قریب آ چکے ہیں، لیکن اب اس سے زیادہ اونچائی پر اڑنا خطرناک ہوگا۔ اوپر رگوں کو جما دینے والی سردی ہے۔ میں تو آگ کا بنا ہوں، مگر آپ کے لیے مشکل ہوگی۔ وہ سردی اتنی شدید ہوتی ہے کہ رگوں میں خون جم جاتا ہے، لیکن نیچے کے حالات میرے لیے موافق نہیں ہے۔ میں یہاں سے ذرا پیچھے اس جگہ موجود رہوں گا جہاں تک میری طاقت کام کرتی رہے۔ موت کی وادی میں شاہ جنات نے ہمارا داخلہ بند کر رکھا ہے، کیونکہ ہامون اور شاہ جنات کے آپس میں خصوصی تعلقات ہیں۔ جن کی بات سن کر شکنتلا سوچنے لگی اور پھر کہنے لگی، ٹھیک ہے، تم جاؤ، میں نیچے اترتی ہوں۔ اجازت پا کر فشکل پیچھے مڑ گیا اور شکنتلا بلندی کو کم کرتے ہوئے نیچے آنے لگی۔ اترتے اترتے وہ پہاڑوں کی چوٹیوں تک آ گئی تو اس نے دیکھا کہ دائیں بائیں پہاڑوں کی دو سیدھی اور متوازی قطاریں ہیں۔ دونوں قطاروں کے درمیان ایک وادی ہے۔ شکنتلا بتدریج وادی میں اترنے لگی۔ اس وقت آسمان پر گہرے بادل چھائے ہوئے تھے اور تیز ہوا چل رہی تھی۔ زمین کے قریب پہنچی تو اسے دونوں پہاڑوں کے بیچوں بیچ ایک چوڑے پاٹ والی ندی دکھائی دی۔ وادی کی ساری زمین سیاہ تھی، پہاڑ بھی کالے دیوں کی طرح کھڑے تھے، ہر طرف گہرا سناٹا تھا۔ ندی میں ٹھیک ٹھاک پانی تھا، لیکن آواز قطع نہ تھی۔ ہر طرف خاموشی کی دبیز چادر تنی تھی، ہوا تیز لیکن سرد ترین، رگوں میں خون جما دینے والی۔ شکنتلا ندی کے کنارے پر ایک پتھر پر آ کر ٹک گئی تو اچانک بدبو کا ایک بھبکا اس کے نتنوں میں گھسا۔ بدبو اتنی شدید تھی کہ اسے ابکائی آ گئی۔ اب جو اس نے غور سے دیکھا تو ندی میں بہنے والا پانی نہیں بلکہ بدبودار کیچڑ تھا، گہری سیاہ رنگت کا سیال مادہ۔ شکنتلا فوراً پتھر سے اتر کر ندی سے دور ہٹتی چلی گئی۔ جو پرے ہٹتی تو بدبو کم ہوتی گئی۔ ندی سے تقریباً وہ 20-25 قدم دور ہوئی کہ بدبو ختم ہو گئی۔ حالانکہ بدبو یہاں بھی آنی چاہیے تھی، لیکن بالکل نہ تھی۔ اس شبدے سے شکنتلا بڑی جذبز ہوئی کہ ندی کے کیچڑ کی بدبو صرف کناروں سے ہی محسوس ہوتی تھی۔ اچانک شکنتلا نے محسوس کیا کہ ہر چیز سرخ ہو رہی ہے۔ وہ حیران ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگی تو اچانک بادل زور سے کڑکے، دل دہلا دینے والی چٹاخ ابھرا اور زور سے بجلی کڑکی۔ شکنتلا نے غیر ارادی طور پر آسمان کی طرف دیکھا تو اسے تمام بادل سرخ نظر آئے۔ شکنتلا نے پوری زندگی میں پہلی بار سرخ بادلوں کا غول دیکھا تھا۔ ابھی وہ ساری صورتحال کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی کہ یکدم موسلادھار بارش شروع ہو گئی۔ بارش اتنی اچانک اور اس قدر تیز تھی کہ شکنتلا کو سنبھلنے تک کا موقع نہ مل رہا تھا۔ آسمان سے سرخ رنگ کی بارش ہو رہی تھی، جیسے خون ٹپک رہا ہو۔ دیکھتے دیکھتے سرخ پانی چاروں طرف بہنے لگا۔ پہاڑوں سے پرنالے کی شکل میں خوننما پانی گرنے لگا اور وادی میں پھیلنے لگا۔ شکنتلا نے تیز بارش دیکھی تو جلدی سے پتھر سے اتر کر کوئی جائے پناہ تلاش کرنے لگی، لیکن اس کا پورا جسم اور لباس رنگین ہو چکے تھے۔ بارش کے خون سے اس کے انگ انگ سے خون کے قطرے ٹپکنے لگے۔ ابھی شکنتلا ادھر ادھر دیکھ ہی رہی تھی کہ بجلی ایک بار پھر کان پھاڑ آواز سے کڑکی۔ یک بار کی چہار سو چمک پھیلی اور خونی بارش پہلے سے بھی دوگنا رفتار میں ہو گئی۔ آسمان سے چھاجو خون برسنے لگا۔ شکنتلا کو ایسی صورتحال کی نہ توقع تھی اور نہ پہلے کبھی پالا پڑا تھا۔ پریشانی کی بات یہ تھی کہ شکنتلا کے ایک طرف کیچڑ سے بھری ندی تھی
اور دوسری طرف عمودی کالے پتھروں سے بنا پہاڑ جو اب خونی بارش سے سرخ ہو چکا تھا اور اس کی مختلف درزوں سے خون کے چھوٹے چھوٹے بیسیوں پر نالے بہنے لگے تھے۔ شکنتلا تیز بارش میں آنکھوں کے اوپر ہاتھوں کا چھجا بنا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی، لیکن اسے سر چھپانے کی کوئی جگہ دکھائی نہ دے رہی تھی۔ پہاڑ عمودی تھا، سخت پتھریلا، بظاہر اس میں کوئی اوٹ یا غار وغیرہ دکھائی نہ دے رہی تھی۔ شکنتلا کی نظریں تیزی سے پہاڑ میں چھپنے کی کوئی جگہ تلاش کر رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ ادھر ادھر ہو رہی تھی۔ اس نے محسوس کیا کہ اس کے لیے قدم قدم چلنا مشکل ہو رہا ہے۔ اب جو اس نے غور کیا تو دیکھا پوری وادی میں بارش کا سرخ پانی اس کے گھٹنوں سے بھی اوپر ہو رہا ہے، یعنی اگر مزید کچھ دیر یہی صورتحال رہی تو وہ سرخ خون نما پانی میں پہلے لک لک یعنی کہ کمر تک اور پھر ناک تک ڈوب سکتی ہے، کیونکہ بادل مزید گہرے اور نیچے اتر رہے تھے۔ یہ خیال ابھرتے ہی اس نے فضا میں اٹھ کر بادلوں سے اوپر ہو جانے کا سوچ لیا اور اڑان بھرنے کے لیے منتر جپنے لگی۔ منتر پورا ہو گیا تو اسے آہستہ آہستہ اپنے پاؤں زمین سے بلند ہوتے ہوئے محسوس ہوئے، لیکن یہ حرکت شکنتلا کی توقعات کے برخلاف تھی اور کسی طرح بھی تسلی بخش نہ تھی، بلکہ انتہائی آہستگی اور سلو موشن کا شکار تھی۔ اس صورتحال سے شکنتلا اچنبھے کا شکار ہونے لگی اور ایک دفعہ پھر بلند ہونے کا ارادہ کیا تو اسی اسنا میں بجلی 3-4 دفعہ تیز تیز چمکی اور پھر یکے بعد دیگرے کڑک کی آوازیں سنائی دینے لگی، جیسے مختلف جگہوں پر بجلی گر رہی ہو، اور یکے بعد دیگرے خونی بارش طوفانی رفتار سے ہونے لگی۔ ہر طرف گہری سرخ روشنی ایک دم تیز ہو گئی۔ شکنتلا نے سر اٹھا کر دیکھا تو بادل اتنے نیچے محسوس ہوئے کہ سر سے بس کچھ ہی اوپر اونچے تھے۔ ادھر پہاڑوں سے سرخ سیلابی ریلے وادی میں گر گر کر جمع ہو رہے تھے اور خوننما پانی کی سطح مسلسل بلند ہو رہی تھی۔ ادھر شکنتلا کے لیے فضا میں بلند ہونا مشکل سے مشکل ہو رہا تھا، دوسری طرف سرخ بادلوں کے غول گہرے اور نیچے ہوتے چلے جا رہے تھے۔ صورتحال کسی بھی طرح شکنتلا کے لیے موافق نہ تھی، لیکن صورتحال اتنی بھی دیگرگو نہیں تھی۔ بہرحال شکنتلا آہستہ آہستہ بلند ہو رہی تھی اور پھر خراما خراما شکنتلا کے پاؤں خونی بارش کے سیلابی پانی سے بلند ہو گئے۔ اب شکنتلا نے اوپر دیکھا تو اسے بادل پہاڑ کی چوٹیوں سے بھی نیچے دکھائی دیے، سرخ بادلوں کے خوفناک غول جن کی نقل و حرکت اور گھن گرج بھی دلوں کو دہلا دینے والی تھی۔ شکنتلا سمجھ گئی کہ یہ کوئی جادوئی کرشمہ ہے، لہٰذا اس نے مزید بلند ہونے کی بجائے دائیں بائیں حرکت کرنا زیادہ مناسب سمجھا اور اپنا رخ اس طرف کر دیا جدھر ندی کا پاٹ قدرے کم چوڑا ہوتا دکھائی دے رہا تھا۔ وادی بھی ادھر تنگ تھی۔ شکنتلا اندازہ لگا چکی تھی کہ اس جانب سے ندی آ رہی ہے، لہٰذا بارش کے پانی کا رخ بھی دوسری سمت ہوگا۔ وہ اس طرف چل دی جدھر سے پانی بہہ بہہ کر آ رہا تھا۔ بارش بھی رکنے کا نام نہ لے رہی تھی۔ ایک بار جو شکنتلا نے اپنے آپ کو دیکھا تو سارے وجود سے اسے خون ٹپکتا محسوس ہوا۔ خون اس کا پسندیدہ مشروب تھا، لیکن آج پہلی بار خون سے اسے خوف محسوس ہو رہا تھا۔ شکنتلا کی رفتار حوصلہ افزا نہ تھی۔ خاصی دیر کے بعد وہ ایک ایسی جگہ پہنچ گئی جہاں پہاڑ کے دامن سے ایک چٹان قدرے باہر کو اس طرح نکلی ہوئی تھی کہ معمولی سا شیڈ بنا ہوا تھا۔ شکنتلا قدم جما کر وہاں کھڑی ہو گئی اور ارد گرد کا جائزہ لینے لگی۔ اب اسے پوری وادی، ندی کا الگ وجود بھی بارش کے پانی میں ختم ہو چکا تھا۔ ہر طرف خون کا سمندر ٹھاٹھے مارتا نظر آ رہا تھا۔ شکنتلا کے چہرے سے اب پریشانی جھلکنے لگی تھی، کیونکہ اوپر سرخ بادلوں کا وجود اور نیچے خونی بارش کا سمندر تھا، اور وہ خود پہاڑ کے دامن میں ایک نکیلی چٹان کے چھجے تلے بیٹھی تھی۔ وہ ابھی تک بارش کا پانی خاصا نیچے تھا، لیکن اس کی سطح میں بتدریج اضافہ ہو رہا تھا۔ وہ سوچنے لگی کہ بالفرض محال پانی یہاں تک آ جاتا ہے تو پھر میں کیا کروں گی۔ ابھی وہ سوچ ہی رہی تھی کہ اسے اپنے عقب میں سسکیوں کی آوازیں سنائی دیں۔ اس نے تیزی سے پلٹ کر دیکھا تو اسے اپنے سر سے قدرے بلند چٹان کے نیچے ایک گول سوراخ نظر آیا۔ یہ آوازیں اس سوراخ کے اندر سے آ رہی تھی۔ غار شکنتلا کے سر سے چند فٹ بلند تھا۔ شکنتلا آہستہ سے بلند ہوئی اور اس کا سر اس سوراخ تک جا پہنچا تو شکنتلا نے سوراخ کے منہ سے اپنی آنکھ لگا دی۔ اندر گہرا اندھیرا تھا، مگر شکنتلا کی آنکھیں صاف ہونے کے ناطے اندھیرے میں بھی کام کرتی تھی۔ اس ملجکے میں اسے دو سائے سے نظر آئے جو ڈیل ڈول سے انسان ہی معلوم پڑتے تھے۔ شکنتلا سوراخ سے دوبارہ آنکھ لگا کر اندازہ قائم کرنے لگی کہ کیا معاملہ ہو سکتا ہے۔ اندر اسے گوپ اندھیرا نظر آ رہا تھا۔ اگر روشنی ہوتی تو اس کا مطلب یہ ہوتا کہ دوسری طرف راستہ ہے، لیکن گہرا اندھیرا اس بات کا غماز تھا کہ یہ دو انسان یہاں قید ہیں۔ لیکن اگر قید بھی ہیں تو ان کو زندہ رہنے کے لیے اس ویرانے میں کھانے پینے کا سامان کون مہیا کرتا ہے؟ یہ سوچتے ہوئے اچانک شکنتلا کو خیال ابھرا کہ کیوں نہ انہیں مخاطب کروں، ہو سکتا ہے رات سے کوئی پردہ اٹھے اور مجھے بھی اپنے بچاؤ کی کوئی صورت نظر آئے۔ یہ سوچتے ہی شکنتلا نے سوراخ کے ساتھ اپنے ہونٹ لگائے اور زور سے بولی، کون ہو بھائی تم لوگ اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ کہتے ہی شکنتلا نے دوبارہ اپنی آنکھ سوراخ سے لگا دی اور ان کے تاثرات دیکھنے لگی، لیکن آپ کی بار اسے اندر کوئی بھی نظر نہ آیا۔ اس نے بڑا غور کیا، لیکن اندر مکمل خاموشی، اندھیرا اور ویرانی تھی۔ دونوں سائے روپوش ہو چکے تھے۔ شکنتلا بڑی حیران ہوئی۔ اس نے یہ کے بعد دیگرے کئی دفعہ آوازیں دی، لیکن وہی ڈھاک کے 3 پات۔ اندر سے تو اسے کوئی جواب ملا اور نہ ہی اسے کوئی آواز یا سایہ نظر آیا۔ تھک ہار کر شکنتلا نے سوچا کہ دفع کرو جو کوئی بھی ہے، اور پھر دوبارہ باہر کا نظارہ کرنے لگی تو یہ دیکھ کر اس کے ہوش اڑنے لگے کہ بارش پہلے سے بھی زیادہ طوفانی انداز میں ہو رہی تھی اور سرخ سیلابی پانی ایک بہت بڑی جھیل کی شکل اختیار کر چکا تھا، جس کی سطح آب مسلسل بلند ہو رہی تھی، بلکہ جہاں شکنتلا کھڑی تھی اس سے 8-10 فٹ
ही सतह नीचे रह गई थी। अब तो शकुंतला के ज़हन में खतरे की घंटी ने टन टन करना शुरू कर दिया। अचानक चपाके की तरह इसके ज़हन में ख्याल उभरा कि क्यों ना इस सुराग से गुजरकर खुद ही दूसरी तरफ जा पहुंचे। सोच का धारा मुड़ते ही शकुंतला मुहूम सी फुनकार के साथ शेषनागन बन गई और फिर सुराग में घुसकर तेजी से दूसरी तरफ अपने वजूद को मुंतकिल करने लगी। सुराग से गुजरने का अमल शकुंतला ने किसी अनजाने हादसे के पेश नजर तेजी से मुकम्मल किया। उसका ख्याल था कि कहीं सुराग से गुजरते वक्त कोई अनदेखी ताकत वार न कर दे या मौत की इस वादी में सुराग से गुजरते गुजरते सुराग ही बंद ना हो जाए। लेकिन शकुंतला के हदशात महज हदशात ही साबित हुए और कुछ ना हुआ। दूसरी तरफ आते ही शकुंतला फौरन इंसानी रूप में सांप और फिर इंसान बनने का एक फायदा शकुंतला को ये भी हुआ कि खून से नुचड़ते हुए लिबास की जगह अब वो साफ सुथरे नए रेशमी लिबास में मलबूस हो गई थी और घटा टूप तारीकी में चौकन्ने अंदाज में इधर उधर देखने लगी, लेकिन कुछ दिखाई न दिया। शकुंतला बड़ी हैरान थी कि आवाजें सिसकियों की थी, जैसे कोई सख्त तकलीफ या अजियत में मुब्तला हो। यकीनन ये आवाजें आम से कैदी इंसानों की थी। फिर ये गायब कहाँ हो गई? ये तो कहीं जा भी नहीं सकते। शकुंतला चारों तरफ आंखें फाड़ फाड़ कर अंधेरे में बगौर देखने लगी। आखिर उसे कोने में दो साए सुकड़े सिमटे एक दूसरे से चिमटे बैठे दिखाई दिए। शकुंतला इनकी तरफ चल पड़ी तो वो दोनों चीखने लगे। इनकी चीखें खौफ और दहशत से मुज़य्यन थी। शकुंतला रुक गई। वो समझ गई कि ये जो कोई भी हैं सख्त मुसीबत के मारे हैं। उन्होंने इसे सांप की सूरत में इस सुराग से निकलते और फिर इंसान बनते देख लिया है, इसलिए हरास का शिकार है। लिहाजा शकुंतला ने रुककर पहले इनका डर दूर करने का फैसला कर लिया और जोर से ताली बजाई तो हर तरफ दो दैया रोशनी फैल गई। इस रोशनी में शकुंतला ने इनको देखा तो लम्हे भर को इसके दिल में रहम की लहर उठी, जो कि शकुंतला की जबलत हरगिज हरगिज ना थी। वो तो संगदिल थी, पत्थर से बना इसका दिल था, लेकिन इन दो की हालत ही कुछ ऐसी थी कि शकुंतला को एकदम इन पर रहम आ गया। इंसान क्या थे, बस इनकी शक्ल ही इंसानों ऐसी थी, बाकी इनकी हालत जानवरों से भी बदतरीन थी। सारे जिस्म पर कोड़ निकली हुई हड्डियों के ढांचे, गोश्त नाम की कोई चीज इनके चेहरों पर ना थी। बेतहाशा बड़े हुए सर और दाढ़ी के बाल, मैल से भरे लंबे नाखून, लिबास नाम को भी ना था। कौन हो तुम लोग? शकुंतला इनके करीब बैठते हुए नरम लहजे में इनसे मुखातिब हुई तो वो दोनों एक दूसरे की शक्ल दिखने लगे, फिर मारे डर के चीखने लगे। वो शकुंतला को शायद कोई भूत समझ रहे थे। शकुंतला समझ गई कि यह मुसीबत के मारे यहाँ कैद हैं और अब इसे सांप से इंसान बनता देखकर बुरी तरह खौफ में मुब्तला है। इनकी हालत बता रही है कि अरसा से यहाँ कैद हैं। भूख इनके चेहरों और जिस्मों से उया थी, लिहाजा शकुंतला ने सबसे पहले इनके लिए बजोरे शक्ति खाना हाजिर किया। आलमे गैब से अचानक ही अपने सामने इन दोनों ने खाने का ख्वाब सजा देखा तो मजीद डर गए और शायद इसे अपना ख्वाब समझने लगे। लेकिन शकुंतला मुस्कुराई और बोली, लो पहले खाना खा लो, फिर बातें होंगी। मैं जरा इधर उधर का जायजा ले लूं। अपने सामने मुर्गे मुसल्लम और भाप उड़ते खानों की खुशबुएं इनके नथनों में घुसी तो वो दोनों ललचाई नजरों से खाने को देखते हुए कसमसाने लगे। तो शकुंतला ने खाने का थाल धक्का लगाकर इनके करीब कर दिया तो दोनों ने पहले आहिस्तगी से हाथ बढ़ाया। शकुंतला की तरफ देखा तो शकुंतला ने नहायत प्यार से पुचकारते हुए इन्हें खाने की इजाजत और हौसला दिया तो वो आहिस्ता आहिस्ता रोटियों का नवाला तोड़ने लगे। एक दो नवाले खाने के बाद इनकी भूख तो चंद हो गई और वो नदीतों की तरह खाने लगे और शकुंतला उठकर कदम कदम टहलने के अंदाज में इधर उधर देखने लगी। इसके ख्याल में इस गार को हर तरफ से मुकम्मल बंद होना चाहिए था, लेकिन उसे एक ऐसा सुराख दूसरी जानब भी दिखाई दिया जिस किस्म के सुराख से वो नदी वाली तरफ से दाखिल हुई। दूसरा सुराख भी पहले सुराख जितना था। शकुंतला के दिल में उम्मीद की किरण उभरी। ये सुराख भी फर्श से खासा बुलंद था, लेकिन शकुंतला के लिए ये कोई मसला न था। वो थोड़ा सा बुलंद हुई और सुराख के पास जाकर इसके साथ आंख लगा दी और बाहर झांकने लगी तो दूसरी तरफ उसे छोटी बड़ी चट्टानों का दूर तक फैला एक वसी सिलसिला दिखाई दिया जिसमें जगह जगह घाटियां थी। इस वादी के गिरदा गिर्द भी से बुलंदो बाला पहाड़ नजर आए। वो सोचने लगी कि जादू के जोर से इस जगह को तोड़ डाले ताकि दोनों कैदी भी रहा हो सके, लेकिन फिर इस मसलहत के तहत इसने अपने इस इरादे को तर्क कर दिया कि कहीं ये ना हो कि इस गार को पहले ही जादू के जोर से बंद कर दिया गया हो। दोनों जादू टकराने से कहीं सूरत-ए-हाल गंभीर ना हो जाए और खुद वो भी कहीं कैद ही ना होकर रह जाए। वैसे भी इन सिर्फ दो मामूली कैदियों के लिए इतना बड़ा खतरा मोल लेना इसकी नजर में दानिशमंदी हरगिज ना थी। लिहाजा वो फुर्ती से सांप बनी और फिर इन कैदियों से मजीद कोई बात किए बगैर दूसरी तरफ निकल गई। दोबारा इंसानी रूप इख्तियार किया और इधर उधर देखने लगी। ताहद्दे नजर छोटी बड़ी चट्टानों के सिलसिले थे। जिस पहाड़ से वो निकली थी इसको उसने सर उठाकर देखा तो वो इंतहाई बुलंद नजर आया। दूसरी तरफ भी सामने दूर ही इससे बुलंद पहाड़ नजर आ रहा था। अलबत्ता दरमियानी वादी में छोटी नदी, चट्टानें और घाटियां थी, कहीं भूरी कहीं स्याह, अजीब वीरान सा मंजर। इसने उठते हुए हर चीज का जायजा लेने का सोचा और फिर इसके पांव जमीन छोड़ते चले गए। अचानक इसकी नजर वैसे ही एक गोल सुराख पर पड़ी जिस किस्म के सुराख से निकलकर वो बाहर आई थी। ये दोनों सुराख एक दूसरे से तकरीबन 20 फीट के फासले पर थे। फिर किसी ख्याल के तहत शकुंतला ने मजीद आगे देखा तो उसे वहां भी वैसा ही सुराख नजर आया। मजीद आगे देखा तो वहां भी वैसा ही सुराख था। शकुंतला ने होंठ सुकेड़ कर अपने आप से कहा,
اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس پورے پہاڑ کے اندر جگہ جگہ کال کوٹریاں ہیں جن میں قیدیوں کو بھوکا پیاسا بند کر دیا جاتا ہے، جہاں وہ ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر جاتے ہیں۔ شکنتلا اس قدر تکلیف دہ موت کا تصور کر کے ججری لے کر رہ گئی۔ پھر ایک خیال چناکے کی طرح اس کے ذہن میں اترا کہ قیدیوں کو ان کوٹریوں کے اندر کیسے پہنچایا جاتا ہے۔ ظاہر ہے ان سوراخوں سے تو اندر گھسنے سے رہے، اور پھر یہ کہ اگر وہاں یہ سب بھوکے پیاسے ہی ڈالے جاتے ہیں تو پھر زیادہ سے زیادہ 3 یا 4 دنوں میں ہی ان کی موت واقع ہو جانی چاہیے۔ جبکہ شکنتلا نے جن 2 قیدیوں کو دیکھا تھا، ان کی قسم اسری اور لاگری بتا رہی تھی کہ وہ عرصہ دراز سے وہاں پڑے سسک سسک کر موت کا انتظار کر رہے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان قیدیوں کو کچھ نہ کچھ کھانے کو معمولی ترین مقدار میں کھانا ضرور ملتا ہے، اسی بنا پر وہ زندوں میں شمار ہوتے ہیں، لیکن بتدریج کمزور سے کمزور تر ہوتے چلے جاتے ہیں۔